बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डिबेट पॉइंट के साथ मैं हूं हसीब सिद्दीकी। नाज़रीन, हमारे साथ ऐसी शख्सियत मौजूद हैं जिन्होंने बल्दियाती इंतखाबात में नुमायाँ कामयाबी हासिल की और गुजरांवाला के डिप्टी मेयर मुंतखब हुए। जी हाँ नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद हैं राना मकसूद अहमद साहब, जिन्होंने गुजरांवाला में कई इक़दाम किए, गुजरांवाला में पानी के मामलात हल किए, स्ट्रीट लाइट्स लगवाई और ड्रग्स में बहुत नुमायाँ कामयाबी हासिल की। ड्रग्स के बहुत से मामलात जो कि ड्रग्स सेल करने वाले थे उनको पकड़ा और गुजरांवाला में ड्रग्स की नुमायाँ कमी देखने को मिली। आज हम इनसे गुफ्तगू करेंगे और पूछेंगे कि गुजरांवाला के कौन से ऐसे मसाइल हैं जिनको इन्होंने हल किया। अस्सलाम वालेकुम राना साहब, क्या हाल चाल है? जी ठीक जी। सबसे पहले सर आपका बहुत शुक्रिया, आपने कीमती वक्त में से हमें टाइम दिया। अच्छा राना साहब बताइएगा कि आपने अपने सियासी करियर का आगाज़ कहाँ से किया? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले जी मैं सिक्योरिटी न्यूज़ का शुक्रिया अदा करता हूँ उनकी पूरी टीम का कि वो म्यूनसिपल कॉरपोरेशन गुजरांवाला तशरीफ़ लाए और शहरियों के मसाइल के हवाले से गुफ्तगू कर रहे हैं। तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि जी मैंने सियासत तो बचपन से ही मेरे वालिद साहब भी इलेक्शन में हिस्सा लेते रहे हैं और मैं जब मुस्लिम लीग का इंतखाबी निशान हल होता था तो मैंने अपने हाथों से उस हल को, उस वक़्त वो वर्क पेपर होते थे सब्ज़ रंग के, वो लगाया करते, उस वक़्त से हम ये कर रहे हैं और अल्लाह ताला के फजल करम से अपने इलाके में हमने मनशियात के हवाले से बड़ा काम किया इंसदाद मनशियात के लिए। और उसके बाद मैं सबसे पहले 1997 में 98 में काउंसलर मुंतखब हुआ था। उसके बाद निज़ाम बदला, फिर मुशर्रफ दौर आ गया, फिर मैं नाज़िम मुंतखब हुआ। उसके बाद फिर मैं चेयरमैन मुंतखब हुआ और अल्लाह ताला के फजल करम से अब गुजरांवाला का डिप्टी मेयर मुंतखब हुआ हूँ। तो मेरी सारी सियासत जो है वो मुस्लिम लीग नून के प्लेटफार्म से रही है और मैं समझता हूँ कि मैं गुजरांवाला में या अपने सियासी किरदार में मियाँ नवाज शरीफ का एक सिपाही हूँ और उसके हवाले से ही मियाँ नवाज शरीफ के हमारे लीडर हैं। तो हम जिस तरह उनमें खिदमत का एक जज्बा है तो वो हम भी गुजरांवाला में कोशिश कर रहे हैं कि शहरियों की खिदमत कर सकें। उसके अलावा अपने फ़िल्ट्रेशन प्लांट के हवाले से आपने बात की है। गुजरांवाला में ये अब निज़ाम दोबारा बहाल हुआ है, सुप्रीम कोर्ट ने हमें बहाल किया है। इससे पहले बड़ा अच्छा सिस्टम हमारा चल रहा था नई गवर्नमेंट आने से पहले। तो हम गुजरांवाला में वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट के हवाले से हमने जितने प्लांट लगे हुए थे, मेरा ख्याल है गुजरांवाला में उस वक़्त 30 के करीब प्लांट थे जिसकी हमने दोबारा रेनोवेशन करवाई, उनको दोबारा से हमने ऑर्गेनाइज़ करके उनके फ़िल्टर, उनकी हर चीज़ हमने बदली ताकि आवाम को, गुजरांवाला की आवाम को साफ़ सुथरा पानी मैसर आ सके। उसके अलावा हमने गुजरांवाला शहर की तमाम अहम सड़कों में स्ट्रीट लाइट का जो सिस्टम है उसको हमने काफ़ी बेहतर किया, नई लाइटें भी लगाई और तरक्याती कामों के हवाले से हमारे मेयर गुजरांवाला शेख सरवत इकराम साहब की ज़ेर सरपरस्ती हमने काफ़ी तरक्याती काम भी पूरी यूनियन काउंसिलों में किए। इस तरह सॉल्ट वेस्ट मैनेजमेंट पर भी हमारे इख्तियार में तो नहीं था लेकिन हम उस पर भी काफ़ी तवज्जो, सफाई के हवाले से भी। इस तरह हमारे स्लाटर हाउस हमारे अंडर आता है कॉरपोरेशन के, उसके हवाले से भी हमने उधर के विज़िट किए ताकि गुजरांवाला के शहरियों को साफ़ सुथरा गोश्त जो है ना वो मुहैया हो सके। तो हमने तो काफ़ी इस पर काम कर रहे थे लेकिन बदकिस्मती से इमरान खान की गवर्नमेंट आने के बाद बल्दियाती इदारों को एक मुअत्तल सा कर दिया गया। नहीं राना साहब, कौन से ऐसे आपके नुमायाँ मंसूबे थे जो पीटीआई की हुकूमत के आने की वजह से बिल्कुल रुक गए थे? नहीं, उसमें गुजरांवाला के हम अरबों रुपए के फंड्स थे जो गुजरांवाला शहर में हमने मुख्तलिफ यूनियन के कौंसलों में चेयरमैनों के ज़रिए लगाने थे, वो रुक गए। आपके सामने है गुजरांवाला की सड़कों की हालत क्या है। गुजरांवाला की स्ट्रीट लाइट हैं जो उस वक़्त से ही बंद पड़ी हैं, किसी ने आके उस पर तवज्जो नहीं दी। वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट जाके देख लें और टीवी रिपोर्टें भी आई हैं इसके हवाले से, सारे वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट बंद पड़े हुए हैं। गुजरांवाला के शहरियों को एडमिनिस्ट्रेटर दौर में कोई सहूलत मैसर नहीं की गई जो कि हम काम कर रहे थे। और मेयर साहब भी हमारे माशाल्लाह बड़ी मेहनत कर रहे थे गुजरांवाला शहरियों की खिदमत के लिए।
لیکن اب کوشش کرتے ہیں جی ہم دوبارہ سپریم کورٹ نے بحال کیا ہے تو انشاءاللہ سارا جو ترقی کا سفر ہے دوبارہ عوام کی خدمت کا جو سفر ہے دوبارہ شروع کریں گے انشاءاللہ. نہیں اچھا رانا صاحب جو جتنی بھی اسٹریٹ لائٹس لگی ہوئی ہیں گوجرانوالہ میں وہ ساری سولر سسٹم میں کنورٹ ہو گئی ہوئی ہیں یا نہیں؟ نہیں سولر سسٹم پر نہیں, اس کا بجلی کا بل کارپوریشن دیتی ہے, کچھ سولر سسٹم پر بھی ہے بڑی شاہراہوں پر, لیکن زیادہ تر جو ہے نا وہ عام جو بجلی ایسی چلتی ہیں. اچھا گوجرانوالہ کا جو مین انٹرس ہے, جو مین شہر ہے, صرف شہر کے اندر اسٹریٹ لائٹس دیکھنے کو مل رہی ہیں, اگر ہم شہر سے باہر نکلیں تو اسٹریٹ لائٹس نہیں دیکھنے کو ملتی ہیں. دیکھیں جی میں تو پہلے بتا چکا ہوں یہ ترقی کا سفر روک دیا گیا تھا, اب دوبارہ سپریم کورٹ نے بحال کیا ہے, لیکن ہم انشاءاللہ پورے شہر پر توجہ کریں گے. اگر ہمارے اختیارات میں یا ہمارے راستے میں کوئی رکاوٹ نہ ڈالی گئی تو انشاءاللہ آپ کو اسٹریٹ لائٹ بھی نظر آئیں گی, گوجرانوالہ کے شہریوں کو سہولیات ملتی ہوئی نظر آئیں گی. یہاں پہ ہم لیں گے ایک چھوٹا سا بریک کے بعد انشاءاللہ ہم پھر انٹرویو کنٹینیو کریں گے. چودھری خیر دین اینڈ سنز بیج جاندار فصل شاندار. سیکیڈی ایگری کی فخریہ پیشکش کومل ہائیبریڈ دان بیج, کسان کی شان, فصل کی جان, پیداواری صلاحیت فی ایکڑ 120 من سے زائد, چائنا سے درآمد شدہ کومل ہائیبریڈ دان بیج جو ایک بار لگائے وہ لگاتا ہی جائے. کومل ہائیبریڈ دان بیج لائیں, فصل کو شاندار بنائیں. چاول کا معیار ایکسپورٹ کوالٹی کے عین مطابق, زمینداروں کا آزمودہ کومل ہائیبریڈ دان بیج, کم لاگت زیادہ منافع, کسان کی خوشحالی کی ضمانت. کومل ہائیبریڈ دان بیج, چودھری خیر دین اینڈ سنز, بیج جاندار فصل شاندار. ایک احساس تازگی بھرا, نرم و ملائم کومل کی طرح, اس کی ہر ایک بالی سب سے نرالی, اس کی غذائیت نے نسلیں ہیں پالی. میرے کھیت کی ہریالی کومل ہائیبریڈ بیج نے سنبھالی. CKD ایگری, بیج جاندار فصل شاندار. ویلکم بیک. اچھا رانا صاحب بتائیے گا کہ آپ کی سیاست کے علاوہ کیا مصروفیات ہیں؟ جی حسیب صاحب, بات یہ ہے کہ ایک تو ہماری سیاست ہے یا اپنا کاروبار کرتے ہیں, اس کے علاوہ ہمارے ویلفیئر کے پروجیکٹ ہیں, جس طرح گوجرانوالہ بلکہ پاکستان کا سب سے بڑا ہاسپٹل ہے میاں افضل ٹرسٹ ہاسپٹل, جس میں ہم منشیات کے عادی افراد کو مفت علاج کی سہولیات میسر کر رہے ہیں. جی ایبریٹیشن سینٹر ہے وہ پاکستان کے بڑے سینٹروں میں اس کا شمار ہوتا ہے, تقریباً 150 سے زائد بیڈ ہیں ادھر. تو یہی مصروفیت کافی ہے, یہ بھی گوجرانوالہ کی عوام کی خدمت کر رہے ہیں. اس کے علاوہ ہمارے گوجرانوالہ اویئرنیس کے پروگرام چلتے ہیں, اس انسداد منشیات کے حوالے سے ہماری پوری ایک آرگنائزیشن ہے, اور اس پر ہم نے شریف پورہ یا راحت کنویں اور علاقوں میں انسداد منشیات کے لیے بڑا کام کیا ہے, پولیس کے ساتھ مل کر کام کیا ہے, اور اب بھی کر رہے ہیں تاکہ گوجرانوالہ شہر میں منشیات کا بھی خاتمہ ہو سکے. اچھا رانا صاحب کہ سننے میں آیا کہ یہ جناح لائبریری ہے گوجرانوالہ, اس کا 4 مہینے کا بل نہیں دیا گیا, ادا نہیں کیا گیا. جی حسیب صاحب, میں پہلے بھی آپ کو بتایا کہ ابھی ہم نے پرسوں تفصیلی فیصلہ آیا ہے سپریم کورٹ کا, بلدیاتی اداروں کو انہوں نے بحال کیا ہے. اسی طرح کی صورتحال ہے, جناح لائبریری اور اس طرح کے جو اسٹریٹ لائٹس کے بل ہیں, واٹر فلٹریشن پلانٹ کے بل ہیں, جو کہ کارپوریشن نے ادا کرنے ہوتے ہیں, ایڈمنسٹریٹر ناکام ہوئے ہیں. اس میں ایڈمنسٹریٹروں نے کوئی کام نہیں کیا بلکہ الٹا عوام کو تکلیف دی ہے. تو اب انشاءاللہ پورے اختیارات کے ساتھ عوام کو ریلیف دینے کے لیے انشاءاللہ دوبارہ یہ سارا سفر شروع ہو جائے گا. جی اچھا سپریم کورٹ کا کیا فیصلہ ہے, سپریم کورٹ کے فیصلے پر کیا رد عمل ہے, اور آپ کا نیکسٹ کیا ایم ہے؟ دیکھیں جی, سپریم کورٹ نے جو عمران خان کی گورنمنٹ نے یا بزدار صاحب کی گورنمنٹ نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ اس کو اداروں کو نیا ایک آرڈیننس جاری کر کے نیا ایکٹ لے آئے تھے, سپریم کورٹ نے واضح طور پر اس میں کہا ہے کہ جی یہ انہوں نے غیر قانونی اور غیر آئینی کام کیا ہے.
تو اگر ان کے غیر قانونی اور غیر آئینی کام ہے وہ سب کے سامنے آ چکا ہے. اب سپریم کورٹ نے اس کو بحال کیا ہے تو ہم چاہ رہے ہیں, ہمارا مطالبہ بھی ہے کہ اس کو فوراً نوٹیفیکیشن جاری کر کے چیئرمینوں کو پورے میئر اور ڈپٹی میئر کو پورے اختیارات دیے جائیں تاکہ عوام کی خدمت کا سفر دوبارہ شروع ہو سکے. اچھا رانا صاحب, پورے اختیارات ملنے کے بعد بھی آپ کو اس چیز کا یقین ہے کہ آپ کو فنڈز ملنے میں کوئی ڈیفیکلٹی نہیں آئے گی؟ نہیں جی, ڈیفیکلٹی تو آ رہی ہے, تو انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے عوام کی خاطر ان سے جس طرح بھی ہو سکے ہم اپنی کوشش کریں گے کہ اس کے لیے ہمیں احتجاج یا کسی اور حد تک بھی جانا پڑا تو ہم جائیں گے کہ عوام کے حقوق کے لیے, عوام کے فائدے کے لیے بلدیاتی اداروں کو فعال کیا جائے تاکہ لوگوں کی خدمت ہو سکے. اچھا رانا صاحب, کوئی پیغام جو آپ اینڈ پہ دینا چاہیں؟ پیغام میں یہی شہریوں سے بھی اپیل کروں گا کہ وہ دیکھیں اپنا ووٹ کا جو حق ہے نا وہ سوچ سمجھ کر ادا کریں, اور آپ کے جو ووٹ کو ادو دو کا میاں نواز شریف کا نعرہ ہے اس کے پیچھے چلے, اور انشاءاللہ گجرانوالہ تو کیا پورا پاکستان صحیح راستے پر چل جائے گا, تو انشاءاللہ پورے پاکستان میں ترقی کا سفر شروع ہوگا انشاءاللہ. اللہ حامی نصیر ہو. جی رانا صاحب, بہت شکریہ, آپ نے قیمتی وقت میں سے ہمیں ٹائم دیا. جی حسیب صاحب بہت شکریہ آپ کا جی, آپ کی CKD نیوز کا پوری ٹیم کا بہت شکریہ جی. جی ہاں ناظرین, آپ نے ساری گفتگو سنی. ہمارے ساتھ رانا مقصود احمد صاحب موجود تھے. انہوں نے بتایا کہ جو PTI کی حکومت نے جب فنڈنگ روکی, کون سے مشکل معاملات تھے جو ہمیں دیکھنے پڑے, گوجرانوالہ کی عوام کو دیکھنے پڑے. جناح لائبریری کا 4 مہینے کا بل نہیں ادا کیا گیا, لیکن اب سپریم کورٹ آف پاکستان کا فیصلہ آیا جس سے امید ہے کہ میئر اور ڈپٹی میئر کو پھر بحال کیا جائے گا, چیئرمین کو پھر بحال کیا جائے گا, اور گوجرانوالہ کے جو بلدیاتی انتخابات ہیں اور بلدیاتی جو اقدامات ہیں ان کو بہتری کی طرف لے کر جایا جائے گا. امید کرتے ہیں کہ گوجرانوالہ پاکستان بہتری کی طرف جائے. اسی طرح اپنے میزبان حسیب امجد صدیقی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.